السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سجوا للحبيب صلى الله عليه وسلم دوستو آئیے جانتے ہیں سونے کی دعا کون سی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت پر عمل کرتے ہوئے آپ جب بھی سونے جائے تو سونے سے پہلے اس دعا کو پڑھ لیں تو بہتر ہے اس سے آپ کے سونے میں فائدہ ہی فائدہ نظر آئیں گے شیطان آپ سے دور ہی نظر آئیں گے تو سونے سے پہلے اس دعا کو پڑھ لیں اللہم بے اسمک اموت و احیا ایک مدعا سماعت فرمائیں اللہم بے اسمک اموت و احیا اس کا میننگ ہے کہ اللہ میں تیرے نام سے جیتا ہوں اور تیرے نام سے مرتا ہوں تو خدا اس پہ عمل کریں اب جب بھی سونے جائیں تو اس دعا کو پیاری سی دعا کو اللہ کا پیارا سا نام دے کر سویا کریں تو اللہ ہم سب کو سننے سے زیادہ اس پیاری سی باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ خیر